السلام علیکم۔ آپ کی خدمت میں نے پہلے ایک نظم پڑھی تھی احمد ندیم قاسمی صاحب کی، کھیل اور کھلونا۔ میرے کچھ دوستوں نے وہ نظم سنی تو انہوں نے مجھے کہا کہ یہ کچھ مشکل سی تھی، یعنی کچھ ثقیل سی تھی۔ میں نے کہا نہیں، ثقیل تو نہیں، مشکل بھی نہیں تھی۔ ہاں، البتہ یہ ہو سکتا ہے کہ چونکہ میں ایک مزاحیہ اداکار کے طور پہ پہچانا جاتا ہوں تو مجھ سے اتنی سنجیدگی کی شاید لوگوں کو توقع نہ ہو، اس لیے شاید آپ کو لگ رہی ہے کہ مشکل تھی۔ بہرحال ان کے جانے کے بعد میں نے سوچا، میں نے کہا ہاں تھی تو کچھ مشکل ہی، لیکن پھر یہ سوچا کہ عوام کے لیے کون سی مشکل ہے جو نئی ہے۔ عوام تو میری اتنی مشکل میں ہے، اتنی مشکل میں ہے کہ لگتا ہے آسان ہو گئی ہے۔ بقول مرزا غالب کے کہ رنج کا خوگر ہوا انسان تو مٹ جاتا ہے رنج، مشکلیں مجھ پر پڑیں اتنی کہ آسان ہو گئی۔ خیر یہ تو ایک بالکل ضمناً علیحدہ سے بات تھی۔ میں نظم کی طرف آتا ہوں۔ افتخار عارف صاحب کتنا اعلیٰ کلام کہتے ہیں، کتنی عرفہ سوچ ہے افتخار صاحب کی۔ ان کی درازی عمر کے لیے دعا کرتا ہوا میں اس وجہ سے شرمسار ہوں کہ میں ان سے چھوٹا ہوں، تو چھوٹے آدمی کی دعا بڑے کے لیے کہ درازی عمر، یہ حجاب مانے ہے اس بات میں، لیکن اس کے باوجود اللہ کرے زور قلم اور زیادہ۔ ان کی نظم کا عنوان ہے شہر علم کے دروازے پر۔ تو سنیے افتخار صاحب کیا فرماتے ہیں۔ شہر علم کے دروازے پر کہتے ہیں، کبھی کبھی دل یہ سوچتا ہے نہ جانے ہم بے یقین لوگوں کو نام حیدر سے ربط کیوں ہے۔ کبھی کبھی دل یہ سوچتا ہے نہ جانے ہم بے یقین لوگوں کو نام حیدر سے ربط کیوں ہے۔ حکیم جانے وہ کیسی حکمت سے آشنا تھا، شجی جانے کہ بدر و خیبر کی فتح مندی کا راز کیا تھا۔ علیم جانے وہ علم کے کون سے سفینوں کا ناخدا تھا۔ مجھے تو بس صرف یہ خبر ہے وہ میرے مولا کی خوشبوؤں میں رچا بسا تھا، وہ ان کے دامان عاطفت میں پلا بڑھا تھا۔ مجھے تو بس صرف یہ خبر ہے وہ میرے مولا کی خوشبوؤں میں رچا بسا تھا، وہ ان کے دامان عاطفت میں پلا بڑھا تھا، اور اس کے دن رات میرے آقا کے چشم و ابرو و جنبش لب کے منتظر تھے۔ وہ رات کو دشمنوں کے نرغے میں سو رہا تھا تو ان کی خاطر، جدال میں سر سے پاؤں تک سرخ ہو رہا تھا تو ان کی خاطر۔ سو اس کو محبوب جانتا ہوں، سو اس کو مقصود مانتا ہوں، سعادتیں اس کے نام سے ہیں، محبتیں اس کے نام سے ہیں، محبتوں کے سبھی گھرانوں کی نسبتیں اس کے نام سے ہیں۔ دعا کیجیے گا۔ آپ سلامت رہیں۔ اللہ حافظ۔